फौजी मन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। आज की किस्त में दो बातें करूंगा। पहली बात यह कि आपने वो हेडलाइन देख ली होगी कि जो आज रोजनामा जंग में लगी, कि जिसमें भारत के वजीर खारजा जयशंकर ये कह रहे हैं कि 9 मई की रात अमेरिका के जो नायब सदर थे जेडी वैंस, उन्होंने फोन करके बताया भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी साहब को कि जनाब पाकिस्तान भारत पर बहुत बड़ा हमला करेगा, और अगर हमने कुछ बातें तस्लीम ना की तो फिर बहुत ज्यादा मुश्किलात बढ़ सकते हैं। तो ये एक अमेरिकन मैगजीन को इंटरव्यू देते हुए जयशंकर साहब ने कहा कि 9 मई की रात को अमेरिका के नायब सदर की वजीर आजम इंडिया को कॉल आई। तो उन्होंने कहा कि उस टाइम पे मैं भी उस कमरे में मौजूद था जब ये बात हुई, और उन्होंने कहा कि जी अमेरिकी नायब सदर ने जब इतने बड़े हमले का बताया कि जी पाकिस्तान बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है, तो फिर वजीर आजम मोदी ने कहा कि जी हम भी ऐसे ही जवाब देंगे। लेकिन फिर जाहिर है कि जब आप सोच विचार करते हैं तो मेरा ख्याल में उसके बाद फिर नरेंद्र मोदी साहब को ख्याल आया कि भाई कुछ अकल के या होश के नाखून लेने चाहिए। और आप याद रखें कि पाकिस्तान की जो मुसल्ह अफवाज है, उन्होंने भारत के ये जो ऑपरेशन सिंदूर था जिसमें भारत ने हम पे मिसाइलों से अटैक किया था, तो एक तरफ तो फिजाइया ने जो नुकसान किया किया, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान ने अपने मिसाइलों से भारत के 10 अहदाफ का निशाना बनाया, कि जिसमें आदमपुर, उधमपुर, भटिंडा, सूरतगढ़, मामून, अखनौर, जम्मू, सरसा और बरनाला के एयर बेसेस और फील्ड जो थी उनको तबाह कर दिया गया था। और भारत का एक उड़ी पे फील्ड सप्लाई डिपो है और एक हिलवारा पे एयर फील्ड है, उसको भी तबाह कर दिया गया था। तो इसलिए अमेरिका के जो सहाफी हैं निक रॉबर्टसन, वो ये कहते हैं कि जी भारत के हमले के बाद पाकिस्तान ने भारत पे ना रुकने वाले मिसाइलों की बारिश कर दी थी, और उस बारिश की वजह से भारत जो है वो मतलब बिल्कुल होश हवास खो बैठा। और इस वजह से फिर जब उनको अमेरिका के नायब सदर की कॉल आई, तो उसके बाद फिर भारतीय हुकूमत को मुज़ाकरात की मेज पे आना पड़ा। पाकिस्तान की जो मिसाइलों की बारिश थी, इसकी वजह से भारत जो है, और देखिए ये लॉजिकल भी बनता है, और लॉजिकल इसलिए बनता है कि आप ये समझने की कोशिश करें कि ऑपरेशन सिंदूर जो है वो भारत ने शुरू किया था। भारत ने पहलगाम का कहा, पहलगाम के बाद फिर उन्होंने कहा कि जी हम पाकिस्तान पे हमला करेंगे, फिर उन्होंने 12-14 दिन लिए, उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। और देखिए उस हमले में पहली नाकामयाबी ये हुई कि उनकी एयरफोर्स ढेर हो गई, और दूसरी कि फिर जब पाकिस्तान ने मिसाइलों की बारिश की, तो फिर तीसरी बात पे वो खुद ब खुद आ गए कि जिसपे उन्होंने कहा कि जी हम जो है वो जंग बंदी चाहते हैं, और 3.5 दिन में ये सारा जो जंग थी वो खत्म हो गई। तो इसलिए ये तो लॉजिकल बनता है। तो ये इलॉजिकल मतलब गैर वो क्या कहते हैं उसको, रवायती बात करते हैं लोग कि जी पाकिस्तान ने एज इफ की जंग बंदी का कहा था। तो आज तो ये जंग की हेडलाइन लगी है, और इसमें जो जयशंकर साहब हैं उनका इंटरव्यू आप देख लें, तो उनकी जो हेडलाइन है वो आप पाकिस्तान के जो लीडिंग उर्दू न्यूज़पेपर है उसमें आप उसकी खबरें देख सकते हैं। तो जो दूसरी बात मैंने इसके अलावा करनी थी वो ये करनी थी कि देखें, प्रोपेगेंडा बड़े सलीके से किया जाता है, और बड़ी लंबी ये कहानी होती है कि जिसके अंदर प्रोपेगेंडा होता है। तो एक जो नया उभरता हुआ प्रोपेगेंडा है कि जिसको आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि बढ़ता हुआ, तो वो बढ़ता हुआ प्रोपेगेंडा ये है कि जो मेरा एक गोरा दोस्त है तो उसने मेरे साथ शेयर किया। तो उसमें हेडलाइन ये है कि जी यूएस इंटेलिजेंस कंक्लूड्स पाकिस्तान इज डेवलपिंग न्यूक दैट कुड रीच अमेरिका, और 26 जून 2025 की यह खबर है। और जब आप इस खबर की तफसील में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि जी एमआईटी के न्यूक्लियर सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स विपिन नारांग और पराने वादी, और दोनों का जो ताल्लुक है आप उनके नामों से अंदाजा लगा लें कि उनका बुनियादी ताल्लुक जो है वह हिंदुस्तान से है। अब भले वो वाशिंगटन डीसी में रहते हैं या भले वहां की नेशनलिटी रखते हैं, लेकिन ये है कि उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान आईसीबीएम इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। तो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जो होता है इसकी जो रेंज है वो 5,500 किलोमीटर तक होती है। और अगर 5,500 किलोमीटर की इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज हो, तो उसमें फिर पाकिस्तान का जो दायरा बनता है उसके अंदर अमेरिका और इस तरह बहुत सारे दूसरे ममालिक आ जाते हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि जी अमेरिका का तो ये था कि जी पाकिस्तान का जितना भी न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो इंडिया के खिलाफ है, और इंडिया के साथ वो अपनी जो सिक्योरिटी को थ्रेट महसूस करते हैं उसके ऊपर है। तो अब अगर आईसीबीएम पाकिस्तान बना रहा है तो भाई क्या इसका मकसद अमेरिका को डराना है, इसका मकसद जो है मतलब बाकी दुनिया को डराना है, या इसका मकसद क्या है? और इस वजह से अब वो एक बयानिया ये बनाएंगे कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को जो है वो कंट्रोल करने की जरूरत है। तो ये आप समझें
کہ یہ جو سارا مطلب پروپیگنڈا، یہ سارا جو بیانیہ بنایا جاتا ہے، اس میں پہلے مطلب امریکہ کو شامل کیا، پھر آئی سی بی ایم کو شامل کیا، پھر پاکستان کے نیوکلیئر ہتھیار کو شامل کیا، اور اس کے بعد پھر یہ سارا بیانیہ بنا کے تو پھر تو اس پہ مطلب میں تو آپ کو یہ صرف خبر دے رہا ہوں نا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کے پیچھے کتنی گہری سوچ ہوگی۔ اور پھر جب آپ اس کے اوپر آئی سی بی ایم اور یہ سب کچھ ٹائپ کریں، تو آپ آئی سی بی ایم ایس پاکستان لکھیں کہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میسلز پاکستان، تو اس کے اندر آپ دیکھیں کہ جی آپ کو جو خبریں ملیں گی، ایک IIS.org کی ملے گی، ایک جو ہے وہ آرمز کنٹرول ایسوسی ایشن کی مل جائے گی، پھر اس کے بعد ڈیفنس سیکورٹی ایشیا کی مل جائے گی، پھر ٹائمز آف انڈیا کی مل جائے گی۔ تو مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری خبریں آپ کو ان چینل سے ملیں گی کہ جو یا تو ڈائریکٹلی ہندوستان کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، یا وہ آگے جو ہے نا مطلب کسی یورپین نام کے ساتھ ہیں، لیکن پیچھے ان کا تعلق ہندوستان کے ساتھ ہی ہے۔ تو پھر میرے جو ہندو دوست ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان ڈینائل میں رہتا ہے، پاکستان مانتا نہیں ہے، پاکستان یہ ساری حرکتیں کرتا ہے۔ تو سچی بات یہ ہے کہ ہندوستان پورے بنگلہ دیش کو پاکستان سے علیحدہ کر دے، وہ گناہ ہی نہیں بنتا۔ ہندوستان جو ہے وہ سری لنکا میں تامل ناڈو کے اوپر پوری مطلب ان کی پوری ٹریننگ کرے، سب کچھ کرے، وہ گناہ ہی نہیں بنتا۔ لیکن دو تین نام یہ ٹکا کے لیں گے، حافظ سعید، مولانا مسعود اظہر، یہ تو بھئی آپ کشمیر کے اندر 8 لاکھ فوج رکھ کے ہر 7 کشمیریوں کے اوپر ایک ہندوستانی فوجی رکھ کے بھی اگر کنٹرول نہیں کر سکتے، اور یہ حافظ سعید اور مولانا مسعود اظہر جو ہیں پھر بھی کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر سوال حافظ سعید کی اور مولانا مسعود اظہر کی صلاحیت پہ نہیں ہے، پھر سوال آپ کی اپنی فورسز کی ناکامی کے اوپر ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑھ کے آپ یہ دیکھیں کہ ہندوستان میں کشمیر کے اندر سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں وہ جو بیچارے کشمیری بچے ہیں وہ مارے جائیں۔ ایون یہ پہلگام کے بعد ہی 5,000 کے قریب گھر ہیں کہ جو انہوں نے گرا دیے ہیں، دسیوں ہزاروں کو انہوں نے قید کر دیا ہے، اور مطلب ان کا بھی نہ کوئی مستقبل نہ فیوچر، اور ظاہر ہے ان کی فیملی کو گریونسز اور یہ سب کچھ ہوگا، تو وہ سب کچھ آپ نے کر دیا تو اس کا کوئی وہ نہیں ہے۔ لیکن گناہ کیا ہے کہ جی وہ فلاں تو یوں تو ڈکا۔ تو اینی ویز میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی آرم فورسز نے بڑی بہادری کے ساتھ یہ بنیاد المرصوص کو کمپلیٹ کیا، اور لاجیکل بات یہ ہے کہ اگر انڈیا نے جنگ شروع کی تھی، تو اگر کسی وجہ سے وہ جنگ بندی پر راضی ہوا تو پھر وہ انڈیا کی منشا نہیں تھی، کیونکہ ان کا مقصد تو نہیں حاصل ہوا نا۔ اس کی مثال وہی ہے کہ اسرائیل اگر ایران میں رجیم چینج نہیں کرا سکا تو اسرائیل نے تو اپنا مقصد نہیں حاصل کیا۔ تو اگر انہوں نے وہ کر دی جنگ بندی، تو اس کا مطلب ہے کہ ایران کی جو جوابی کارروائی تھی اس سے اسرائیل پریشان ہوا، اور اس کی بھی تفصیلات یہ ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ 40,000 گھر جو ہیں وہ اسرائیل میں اس 12 دن کی جنگ کے اندر، یہ جو میزائلوں کی بارش تھی ایران کی طرف سے، اس کے اندر جو ہے وہ تباہ ہو گئے، اور کوئی 12,000 فیملیز ہیں کہ جو ڈسپلیسڈ ہیں، 40,000 گھروں کے کلیم ہیں۔ یہ اب ٹائمز آف اسرائیل کی خبریں آپ بے شک جا کے خود بھی دیکھ لیجیے۔ تو اس لیے میری اپنی سمجھ کے مطابق یہ بالکل سچ ہے کہ جی انڈیا نے یہ جنگ شروع کی، اور اگر ختم کی تو وہ پاکستان کی جوابی کارروائی کی وجہ سے۔ نمبر 2، یہ جو آئی سی بی ایمز کا بھی ایک نیا پروپیگنڈا شروع کیا جا رہا ہے، وہ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ انڈیا ایک نیا بیانیہ بنانے کے چکروں میں۔ اور نمبر 3 وہ یہ کہ جی پاکستان کی جو آرم فورسز ہیں وہ چونکہ کامیاب رہی اپنی جوابی کارروائی کے اندر، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اب پاکستان کی آرم فورسز کے خلاف بھی بڑا شدید ترین قسم کا پروپیگنڈا جو ہے وہ آپ کو ہر طرف سے نظر آئے گا۔ اور آخری بات جو اگلے دن میں نے ایک پروگرام کے اندر کی تھی وہ یہ کہ اصل ہدف اور نشانہ جو تھا وہ انڈس واٹر ٹریٹی تھا، اور میرے خیال میں، میری اپنی سمجھ کے مطابق، یہ جو پلوامہ کا واقعہ ہوا تھا، اور یہ جو ابھی 2025 میں یہ جو پہلگام کا واقعہ ہوا ہے، یہ سارا نیریٹو، یہ سارا بیانیہ جو ہے وہ اصل میں انڈس واٹر ٹریٹی پہ ہے، اور اس پہ بھی تفصیلات آئیں گی۔ لیکن یہ جو 2 ہائیڈرو الیکٹرک پاور پلانٹس لگا رہا تھا انڈیا، کشن گنگا اور ریتیلی، آپ دیکھیں کہ وہاں پہ وہ جو فلشنگ کے اوپر وہ جو پانی فلشنگ کا ایک طریقہ یہ ہے کہ رن آف دا ریور پہ کریں، دوسرا یہ ہے کہ جی وہ اسٹوریج بریتھ، اس اسٹوریج کے اوپر میری اطلاعات کے مطابق جو میں اپنے اس میں دیکھتا ہوں تو وہاں پہ کام شروع ہو چکا ہے، اور یہ رائٹرز کی خبر ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر یہاں پہ بھی پرابلم بڑھیں گے انڈیا پاکستان کے بیچ میں، تو آنے والے مہینوں کے اندر بالکل کوئی نہ کوئی دوبارہ سے وہ کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا، مشرق وسطیٰ کے اندر بھی آپ دیکھ لیں کہ اسرائیل اپنے اہداف حاصل کرنے میں ناکامیاب رہا، اور وہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی کارروائی دوبارہ ہو سکتی ہے۔ تو میرا خیال میں کہ دنیا میں ابھی خطرہ ٹلا نہیں، اور یہ آنے والے 2-4 مہینے جو ہیں یہ بڑے کریٹیکل ہوں گے کہ اس میں دنیا کس طرف جاتی ہے۔ اور دوسری طرف
کہ ہم سب کو اس پروپیگنڈا سے بچنا چاہیے. ایسی حیرت انگیز طریقے سے یہ جو پروپیگنڈا ہے وہ پھیلایا جا رہا ہے. تو اپنا خیال رکھیے گا. یہ تھا آج کا فوجی من موجی. میں نے کہا میں آپ کے ساتھ یہ دونوں میجر خبریں شیئر کر دوں. ایک تو یہ کہ وہ جے شنکر صاحب کا بیان، اور دوسرا کہ یہ جو میزائلوں کی بارش تھی پاکستان کی، اس نے انڈیا کو مجبور کیا کہ وہ مذاکرات کی میز کے اوپر ہے. اور تیسرا آف کورس کہ یہ جو آئی سی بی ایمز کی میں نے آپ سے بات کی. تو اپنا خیال رکھیے گا. آج شارٹ مختصر رکھتا ہوں تاکہ آپ کہیں کہ جی لمبا پروگرام نہ کریں. تو دیکھتے رہیے فوجی من موجی.